लगता है कि तू काबे अतहर है सकीना।
कि दुनिया में नाम की इज्जत की है सभी ने, दुनिया रतक की तू पयंबर है सभी नाम, दुनिया रतक की तू पयंबर है सभी नाम। ये विषय मुनादा फरमाए कि ये परचम अब्बास में एक मस्त नदी है, ये परचम अब्बास में एक मस्क नहीं है, कुरान अदक रेल वफा पर है सकीना, ये अब्बास में एक मस्क नहीं है, ये परच में अब्बास में एक मस्क नहीं है, ये परच में अब्बास में एक मस्क नहीं है, कुरान अदक रेल वफा पर है सकीना, कुरान अदक रेल वफा पर है सकीना। और ये जिक्र है तस्कीन शहे कर को बला था, ये जिक्र है तस्कीन शहे कर को बला था, शह देंगे दुआ जिनके लबों पर है सकीना, शह देंगे दुआ जिनके लबों पर है सकीना। और दरबार यजीदी की खामोशी से है साबे, दरबार यजीदी की खामोशी से है साबे, हर एक यजीदी को तेरा डर है सकीना, दरबार यजीदी की खामोशी से है साबे, दरबार यजीदी की खामोशी से है साबे, हर एक यजीदी को तेरा डर है सकीना। और जन्नत की मुझे अब कोई हाजत नहीं मुख्तार, जन्नत की मुझे अब कोई हाजत नहीं मुख्तार, अपने लिए तो खुद तेरा दर है सकीना, अपने लिए तो खुद तेरा दर है सकीना। उस आगरखाना जिक्र मदारिस में
चरण पे एक बार प्रकाशन करके तशरीफ ला रहे हैं। क्यों न हो ये मंदिर लखनऊ में, जिसका नाम ही शहर आजाद है। आपके सदमत से मालूम होता है कि यहाँ आशिकान अहले बैत अलैहिस्सलाम रहते हैं। मैंने सोचा इस मुख्तसर सी इबादत के लिए, मुख्तसर से वक्त की अजीम तरीन इबादत के लिए आपके सामने कुरान मजीद के सूरह आले इमरान की एक मुख्तसर सी आयत की तिलावत की, कि जिसकी बरकत ये हासिल हो कि न किसी तमीर में जाना पड़े न किसी तफसील में जाना पड़े। आप जानते हैं कि आले मोहम्मद का एहसान है मुसलमान पे नहीं बल्कि इस्लाम पे, और ये मुसलमान इतना बदतीनत हो चुका है कि आले मोहम्मद के एहसान से फरामोश होता चला जा रहा है और वो जुल्म कर रहा है कि खुदा की कसम बुजुर्गों के लिए नहीं कर सकता, हमारी नौजवान नस्ल महसूस भी नहीं कर पा रही है कि जो जो नए नए जमाने आ रहे हैं और नई नई साजिशें हो गई हैं, किस अंदाज से आज अहले बैत के हक पर हमला किया जा रहा है। लिहाजा इसी जहन में कुछ बातें आपके सामने अर्ज करने के लिए मैंने जिस आयत की तिलावत का शरफ हासिल किया, गालिबन गुज़श्ता साल भी और नजफ की मजलिस में भी अर्ज कर चुका हूँ, कसरत मजालिस से बादशाह आपके दिल में महफूज हो, इरशाद हो रहा कुंतुम खैरा उम्मतिन, यानी हे मोहम्मद वाले मोहम्मद, इस उम्मत में तुमसे बेहतर कोई नहीं, कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम सबसे बेहतर हो। क्यों ना हो इनकी वजह खिलकत कुछ और है, हमारी वजह खिलकत कुछ और है, इनकी तीनत खिलकत कुछ और है, हमारी तीनत खिलकत कुछ और है, इनकी जिनसे खिलकत कुछ और है, हमारी जिनसे खिलकत कुछ और है। हम आए दीन हासिल करने के लिए, हिदायत लेने के लिए, यहाँ ये दीन पहुंचाने के लिए, हिदायत देने के लिए हम आए, तौहीद को समझने के लिए यहाँ ये दरस तौहीद देने के लिए। लिहाजा कुरान इनके बाजार पड़ रहा है, दुनिया को दुश्मनी हो हुआ करे आले मोहम्मद की अजमत रोज रोशन की तरह चमकते और दमकते सूरज की मिसल रोशन है। तो आइए दुनिया को उनसे दुश्मनी है तो आपके सामने उन आले मोहम्मद का तस्करा किया जाए कि जिनका नाम 14 की फेरिस्त में नहीं है। भाई 14 मासूम तो वो है कि जो इस्मत कुबरा पे फायज है, जो इस्मत मुतलका रखते हैं। कुछ ऐसे मासूम भी हैं कि जिनके नाम 14 की फेरिस्त में नहीं है तो जान फौरन जबान फोड़ देते हैं कि जिनके नाम 14 की फेरिस्त में नहीं वो मासूम नहीं। तुम बोले हम पहचान गए कि तुमसे बड़ा जाहिल कोई नहीं। तुम्हारे बोलते हमें एहसास हो गया कि तुमसे बड़ा कायनात में कोई जाहिल नहीं, इसलिए कि जो 14 है वो मासूम, उनके अलावा मासूम नहीं। तो अल्लाह के नबियों को क्या कहोगे, फरिश्तों को क्या कहोगे? मैं देखिए आपको किसी मंदिर पर ले जाना चाह रहा हूं तो आज उनका तस्करा नहीं करना है आपके सामने कि जिनके असमाय ग्रामी 14 की फेरस्त में, बल्कि बेपना आले मोहम्मद वो है जिनके नाम तो 14 की फेरस्त में नहीं है मगर फजीलतों के उस आसमान पर बैठे हुए हैं कि पूरी कायनात मिलके उनका मुकाबला नहीं कर सकती। माशाल्लाह लखनऊ को मजना है जनाब मुस्लिम
جناب عتیم، جناب ابو طالب، ملکۃ العرب شہزادی کونین، جناب خدیجۃ الکبریٰ، تو پوری فہرست بھی نہ ہوں، نام آپ کے ذہن میں مریضوں کی برکت سے مفہوم پہنچ گیا، بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں اور یہاں سے آغاز گفتگو کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ چند منٹ توجہ سننا چاہتے تو اس کا ثبوت دینے کے لیے ایک صلوات پڑھیں. فضیلت آپ کو سناؤں گا اور وقت کے اندر بات تمام ہو جائے گی. عالم اسلام میں پوری توجہ، دو ایسی مظلوم شخصیتیں ہیں کہ جن کے بغیر اسلام ایک قدم آگے نہ بڑھتا، جو محسن اسلام ہے مگر دنیا نے ان پر اتنا بڑا ظلم کیا کہ خدا کی قدم کائنات میں 14 کی فہرست والوں میں تذکرہ نہیں ہو رہا ہے. ان کے مقابلے میں کسی اور پر ایسا ظلم نہیں ہوا ہوگا جو محسن اسلام یعنی جناب ابو طالب، ملکۃ العرب جناب خدیجہ، ان کا ایسا احسان ہے کہ اگر یہ نہ ہوتے تو خدا کی قسم اسلام نہ ہوتا. مگر ہماری آپ کی مجبوری کیا ہے؟ ہم 1400 برس کے بعد پیدا ہوئے. اگر ہمیں شریعت ملی، قرآن ملا، دین ملا، حدیثیں ملی، اصول ملے، آئین ملے، تو ہماری مجبوری یہ ہے چونکہ ہم 1400 برس بعد دنیا میں آئے کہ ہم محتاج تاریخ ہیں. بھائی جو کچھ ملا آپ کو، شریعت کے معاملات ہو چاہے تاریخ کے معاملات ہو چاہے حدیثیں ہو، ہم سب چونکہ 1400 برس بعد پیدا ہوئے تو ہم محتاج تاریخ ہیں. اور تاریخ لکھنے والوں کا ایک مخصوص مزاج ہے. تفصیل میں جانے کے وقت نہیں، حیدرآباد کے شاعر نے کیا خوب مثال لکھا جس سے آپ کے ذہن میں پوری طرح مفہوم کلیئر ہو جائے گا، بات بات ہو جائے گی کہ جدھر کی دولت دنیا ادھر گئی تاریخ، جدھر کی دولت دنیا ادھر گئی تاریخ. اہل بیت کا دولت ہے دنیا سے تعلق ہی کیا جس نے دنیا کو 3 بار طلاق دی ہو؟ ظاہری دولت تو دنیا والوں کے پاس تھی. تو وہ ظلم ہوا کہ جناب ابو طالب کثرت سے آپ تذکرہ سنتے رہتے ہیں، ان پر متوجہ ہو رہے ہیں کیا ظلم ہوا، دہرانے کی بھی ضرورت نہیں. اس وقت ان کا تذکرہ نہ کرتے ہوئے خالی نام لے کے بعد کو واضح کرنے کے لیے ملک اطلاق شہزادی جناب خدیجہ کو پکڑا، ان پر ایسا ظلم کیا کہ زبان تھراتی ہے بے ربی کی. آپ متوجہ ہے، سمجھے ہو تو بہتر، نہیں سمجھے ہو تو بہتر، میں اپنی زبان سے دہراؤں گا نہیں. منصور سچے میں آپ کے علم میں ہے کہ جناب خدیجہ کے لیے کیسی کیسی بے ربی کی گئی. تم لاکھ بے ربی کرو، تم لاکھ حسد کرو، مگر یہی وہ ازواج مطہرات ہیں کہ جن کا قصیدہ قرآن پڑھا ہے. جب ابو طالب کو دیکھا تو کہے محمد اس وقت کو یاد کرو کہ جب تمہاری جان کو خطرہ تھا، کوئی تمہارا مددگار نہیں تھا تو کیا ہم نے تمہاری مدد نہیں کی؟ مدد کر رہے جناب ابو طالب، خدا کہہ رہا ہماری مدد ہے. بندہ ہو تو ایسا کائنات میں کوئی دوسرا تو تعریف پیش کرے کہ اس کی مدد کو اللہ آپ کی مدد. تو آپ ذاتی سنتے رہتے ہیں، سنیے بات سنائی. تو اس وقت اس فرش ادا کے تبرک کا مدد تو بالا نہیں ہوگا، جناب ابو طالب کے مدد کو اپنی مدد کہہ رہا. اور جو نبی کو تندرست پایا، ان دونوں شخصیات کے قصیدے قرآن پڑھائے، اللہ پڑھائے، تو کیا کر رہا ہے محمد؟ یاد کرو اس وقت کو. دیکھیں میں نے اللہ میں کچھ کیا آج کے مختصر وقت میں، میں تمیز کا بھی وقت تمام کیا، جو 4 مہینے کا انتظار تھا یہاں سے اللہ سے کچھ کر رہا ہوں. اور آپ کی بلند و بالا طیب و طاہر پاک و پاکیزہ توجہ آج کے سارے یہاں تو ذکر مولا فضل برکت کے نیک اندر بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ بھی ایسی مدد کرتے ہیں کہ ہمارے حق میں بول کے مدد ہو.
تمہاری حیثیت نہیں ہوگی, مگر وہ مطالب پیش کریں گے کہ دنیا کہے گی کہ رسول کریم محمد نے کہا کہ جب کوئی ہمارے حق میں بولتا ہے تو اس کے ذہن میں اس کی زبان نہیں ہوتی. جناب خدیجہ الکبریٰ نبی کو دیکھ کے کہنے لگے, اے محمد اس وقت کو یاد کرو جب تم تندرست تھے, تم مال کے لیے دولت کے لیے پریشان تھے, لوگ فاتح کر کر کے جان دے رہے تھے. جب ہم نے تمہیں تندرست پایا تو کیا اپنی دولت نہیں دی؟ Yeah.
کی دولت کا مسئلہ نہیں ہے، ایسی پاک دولت وہ محمد جو دنیا کو درس طہارت دینے کے لیے آیا تھا، جوڑیوں میں پتھر کے لے کے چلا گیا، بی بی خدیجہ کی دولت ایسی پاک دولت ہے۔ باہر سن لینا، اردو میں مریضیں نہیں ہوتی، آپ کے لکھنؤ سے خطابت ختم ہوتی جا رہی ہے، اردو ختم ہوتی جا رہی ہے، اس کا بھی محاسبہ کیجیے۔ میں اردو کا ذاکر ہوں، اردو میں پڑھوں گا، اس مجلس میں اور خطابت میں ادب کا بھی دخل ہے، محاوروں کا بھی دخل ہے۔ دولت کے لیے کیا کہا جاتا ہے، چاہے علماء سے دریافت کیجیے، چاہے شرفا سے، چاہے اس محلے کے بزرگوں سے، آپ سب ماشاء اللہ صاحبان علم صاحبان معرفت ہیں، محاورہ ہے ہماری آپ کی دولت خوش نکالی ہوئی، اللہ کے دین و شریعت و قانون پر عمل کی ہوئی ہے، مگر دنیا کیا تجویز دیتی ہے، دولت کو ہاتھ کا میل کہتی ہے۔ دیکھا ہوگا آپ نے کوئی بہت بڑا صاحب دولت صاحب سنگت تھا کہ دنیا میں اس کی سفار کے بینکے بچتے تھے، وقت ایسا آیا خاص طور سے وقت روزا پہ، بادشاہوں پہ، سلاطین پہ، آپ کا لکھنؤ تو اس کا پورا نمونہ بنا ہوا ہے، اس خاندانے کے لوگ ہیں، کل کیا حالات تھے آج حالات کیا ہے، جبکہ آپ کے مزدور پاس ڈرتے رکھتی کا پیسہ ہاتھ کا مائل ہے، آج کیا ہے کل وہاں ہے، مقدم نے دل چونے سے کام ہے، سنے اور گفتگو آگے بڑھے۔ دولت کو ہاتھ کا مائل کہا گیا ہے، دولت کو ہاتھ کا مائل کہا گیا ہے۔ اب عظمت خدیجہ کو سمجھیے، دنیا نے جس دولت کو ہاتھ کا مائل کہا، یعنی خدیجہ کے ہاتھ کا مائل اتنا پاک ہے کہ خدا کہہ رہا ہے یہ میری دولت ہے، جس کے ہاتھ کے مائل کی عظمت ہو اس کی آغوش میں پلنے والی فاطمہ۔ جن کے ہاتھ کے مائل کو خدا کہہ رہا ہے یہ میری دولت ہے، تو خدا کو چل کے کہتے ہیں صاحب اتنا شورا ہے، آپ جب تک جناب خدیجہ کی دولت کا ذکر کرتے ہیں تو کیا اس وقت اوائل اسلام میں سب غریب مسلمان ہو رہے تھے، لیکن جب پورا اللہ کا نعرہ بلند کیا تو کیا کچھ صاحب دولت مسلمان نہیں ہوا، صرف بیوی خدیجہ کی دولت کا ذکر، کیا پیسے والے مسلمان نہیں ہوئے؟ سوال تو ایسا ہے کہ میں نے اس طرح سے آپ کو سنا ہے، آپ بھی سنجیدہ ہو گئے۔ تاریخ پڑھیے، صاحبان دولت بھی صاحبان ثروت بھی مسلمان ہوئے، مگر ہوا کیا؟ میں اسلام سے پہلے تین گروہ تھے، یہودی کے مکے میں، عیسائی تھے، جناب موسیٰ کے مذہب کو بنا کے لوگ یہودی ہو گئے تھے، جناب عیسیٰ کے مذہب کو بدل کے عیسائی ہو گئے تھے، اور عرب تھے، عربوں کے پاس نبی سے پہلے کوئی نبی نہیں تھا، یہ بت پرست تھے، وہ عیسائی ہے یہودی ہے بت پرست نہیں ہے، موسیٰ عیسیٰ کے دین کو بدل دیا، ان کے پاس کوئی نہیں تھا، نبی نے رکھنے والے مسلمان ہوئے۔ تاریخ تاریخ گوگل پہ سرچ کر لیجیے گا، خود مطالعہ کیجیے، مگر فکریہ تو ہے کہ پھر جناب خدیجہ کی دولت کی یہ ضرورت پڑی کیوں؟ اس کی مارکیٹ میں بس دکانیں تھی، سنا اس نے نبی کے نعرے پہ کلمہ توحید و رسالت پڑھ لیا، خبر کب ہوئی اوائل اسلام کے مسلمان کتنے سچے تھے، آپ ان
ملوثوں کو تصور کر کے نکلے گا؟ وہ عوام علیہ السلام کے نہیں گئے، وہ تو اسلام کے اقتدار کو دیکھ کے مسلمان ہوئے۔ آپ چودہ سو برس کے بعد آئے تو سوچے عوام علیہ السلام کے، وہ نہیں ہے وہ پہلے مسلمان ہوئے۔ جیسے پتا چلا دس کتا رکھنے والے شخص نے کلمہ پڑھ لیا، اب اعلان ہو گیا یہودیوں اور عیسائیوں میں کہ ان سے مال نہ خریدنا، تو اسلام کا تو یہ آغاز ہے۔ مسلمان تو زیادہ ہے نہیں کہ مسلمان خریدنے لگے، دکان لیے بیٹھے ہوئے کہ مال خریدنا ہی نہیں رہے۔ سو سو کھجور کے بعد رکھنے والے مسلمان ہوئے، اعلان ہو گیا کہ اس کے بعد کے کھجور نہ خریدنا۔ کھجور سر سر کے گرگر کے گرے جا رہے ہیں، کوئی خریدار نہیں۔ تو مجھے تیسرا طبقہ جو ہر دور میں رہا ہے، مزدور، آج بھی مزدور آپ کے زمانے میں 300 روپے 400 روپے ایک دن کے کماتے ہیں۔ ایک آدمی 400 روپے کماتا ہے، تین بچے، بیوی، کوئی اور رشتہ دار ہے، بہن ہے، چھوٹا بھائی ہے، 400 روپے میں تو دن بھر کم گیا، ایک دن کا خرچہ نہیں پورا ہو رہا ہے۔ کمائے گا تو چولہا جلے گا، پتہ چلا فلاں مزدور مسلمان ہو گیا ہے۔ دوسرے دن وہ کام پہ پہنچا، کہا سنا تم نے کلمہ پڑھ لیا ہے؟ کہا ہاں۔ کہ جاؤ لوٹ جاؤ، تم سے مزدوری نہیں کروانا ہے، یہ تاجر غریب ہوئے، سو بار رکھنے والے غریب ہوئے، غریب پلس غریب ہوئے۔ تو ایک دن کی مزدور کو مزدوری نہیں ملے تو دوسرے دن اس کا فاقہ ہو جائے گا۔ دس دس دن گزر گئے، یاد رکھے فاقوں سے دم توڑنے لگے، نبی کو دیکھ دیکھ کے تازیہ دے کر جا رہے تاکہ پھر واپس اپنے مذہب پر پلٹ جائے۔ دن گرفتہ نبی جناب ختیجہ کے پاس آیا، اے ختیجہ بڑی مشکل میں ہوں، ابن اب کیا ہوا، کس پریشانی میں؟ فاقے سے میں دم توڑ رہے، مجھے نہیں لگتا کہ اسلام دو قدم آگے بڑھے گا۔ پریشان تو ہوتے ہیں، یہ ہماری دولت لے جائیے، یہ ہماری دولت، میری طبیعت ناساز ہے، انسان میں وطن میں تھا، مجھے سے پڑھی مجھے بہت کم مجھے سے پڑھایا، میرا ذکر کر خواہشی ہے کہ جب تک زندہ ہوں ذکر میں کرتا ہوں، آپ میری آواز پہ بتائیں مفہوم تک پہنچا رہا ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ آواز کا بڑا اثر ہوتا ہے، میرے پیغام پہنچائے کہتے ہیں یہ ہم لے کے جائیے۔ جناب ختیجہ نے اپنی پوری دولت دے دی، جو تانے دے رہے ہیں کہ کیا کوئی دولت مند مسلمان نہیں ہوا، بے شک مسلمان ہوا مگر اس طرح غریب ہو گیا۔ اب اس موقع پہ تو ایک ایسا فائنینسر چاہیے جانا جو اپنی دولت دے تو ان کے فرقے ٹوٹے، اسلام آگے بڑھے۔ اسلام آگے نہ بڑھتا اگر جناب ختیجہ کی دولت نہ ہوتی، اور کوئی یہ بھی نہ سوچے کہ ملک اللہ جناب ختیجہ اتنی سارے دولت کی ضرورت تھی کہ دولت ان کی آبائی ہے۔ ویسے ذمہ داران ہے موجود تھا، ذمہ دار گھر کے فتنے آپ کو نظر آتے ہیں کہ ذمہ داری کی باپ دادا سے برکت میں اس خاندان کے جذبوں چلا رہے، ذمہ داری چلی گئی، 300 بیگھا 500 بیگھا 1000 بیگھا کھیت ہے، بڑے بڑے مکان ہیں، جائیداد ہے۔ آپ کے گھر والوں کو کیا سمجھاؤں؟ روزہ کے چہرے ہیں، علامتیں موجود ہیں، جو روزہ کرتے ہیں آج بھی ان کو بڑی بڑی جائیدادیں ملی ہوئی۔ جناب ختیجہ کی آواز سب نے نہیں سنے، جناب ختیجہ کی دولت ایسی دولت نہیں تھی
جو عطر دس نہیں ہو، یہ بی بی نے تجارت کر کے، یہ بی بی نے تجارت کر کے جب رکھی تھی اسکندریہ سے لے کے افریقہ تک، عرب سے لے کے سندھ تک، جو آج آپ کا ہند ہے، آج سندھ آپ کے ہندوستان میں نہیں ہے، پاکستان کی وجہ سے بی بی خدیجہ تجارت چھوڑتی تھی، قافلے بیچتی تھی، یہ بی بی خدیجہ کی کمائی ہوئی دولت ہے، ورثے میں ملی دولت نہیں ہے، ایسی تجارت کی شریعت آئی نہیں کہ خدا نے کہا کہ ہماری دولت ہے، ایسی پاک پاکیزہ تجارت کہ خدا نے کہا یہ ہماری سلطنت دیکھیے پریشان پر زمینوں کی ضرورت اسی ضرورت پہ پہچانی جاتی ہے کہ والا اسلام نے جس کی دولت سے فاقے ٹوٹے اور پھر لوگ مسلمان بنے اور اسلام آگے بڑھا، آج اس کے فضائل سے انکار کیا جاتا ہے، اور نہ جانے کیسی کیسی بد کردار عورتوں کے فضائل پہ ہوتے ہیں، اس کا وقت نہیں ہے، آواز آتی کریں گے، مگر ایک جملہ کہے فضائل رب سے مساق نہیں دوں گا، تاریخ پڑھی آپ نے سنجیدگی سے سنی، آپ کی سنجیدگی سے سننے کا شکریہ، بیماری کے سبب آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے، تین چار پانچ دن پہلے بھی میں تھوڑا شدید بیمار ہو گیا تھا، سروائیکل میں چکر میں مبتلا ہو گیا تھا، حضور ثواب کے لیے حضور ہے، آج ایک اختلاف اور پڑھنا نہیں ہے، صرف جملہ سن لے کہ نبی کی گیارہ بیویاں ہیں، کوئی کہتا ہے نو بیویاں ہیں، ہمیں اس سے بحث نہیں ہے، یہ کام ہمارا نہیں ہے کہ ہم بیٹھ کے تھک گئے کہ گیارہ تھی یا نو ہے، اگر گیارہ تھی یہ جملہ کہہ کر تم سمجھتے رہو، اگر گیارہ تھی تو دس بیویاں ہو گئی، اور اگر نو تھی تو آٹھ بیویاں ہو گئی، نبی کی کہ جنون جن کو اسلام نے پالا، قیاس کی بات بھی جانے دیجیے،
جو امت محمدی کو بیٹھا ہے، کم سے کم پروردگار وہی اپنے نبی کو دے دیتا ہے الحمدللہ کہ نبی کی امت کے گھر میں دفینے نہیں نکلتے، خزانے نکلتے ہیں کہ نہیں؟ جب خزانہ نکلتا ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا فضل و کرم ہے، ڈائریکٹ دولت ملی ہے اللہ کے خزانے سے، کوئی دفینہ نکال دیتا نبی کے گھر میں آواز قدرت آئی. میرا یقین ہے کہ آواز قدرت آئی اگر اس بات کو تسلیم نہ کرو کہ نادان شوزت جرمی تو دیکھ کیوں نہیں لیتا میری سیرت کو، اس امت کو فاطمہ کی ماں کی فضیلتیں گھٹانی ہیں. اور امت کا حال یہ ہے کہ میرا گھر تک مکہ پہنچ جائے گی ہندوستان سے، اور جا کے اللہم لبیک کم کہے گی پردہ پکڑ کے چپٹ کے اسرار کرے گی. پروردگار دولت دے دے، پروردگار کاروبار دے دے، پروردگار دولت دے دے، پروردگار دولت دے دے. ان کو فاطمہ کی ماں کے سزا سے انکار ہے، ان کو اہل بیت سے دشمنی ہے، ہم کو ان سے دشمنی ہے. یہ میرے گھر کے پردے کو پکڑ کے دولت مانگیں گے، پروردگار دولت دے دے، دولت دے دے. تو میں سیرت بنا رہا ہوں کہ جب میں نے اختیار رکھتے ہوئے اپنے محمد کو ڈائریکٹ دولت نے دی خطیقہ سے دلوائی، دولت خطیقہ سے دلوائی تو کیسے لے لے گا؟ دولت چاہیے تو فاطمہ کے دروازے پہ آؤ، عزت چاہیے اہل بیت کے در پہ آؤ، شہرت چاہیے ان کے دروازے پہ آؤ. عزیزوں عبادت تھی، آواز نے ساتھ نہیں دیا، آپ کو سنے آپ کا شکریہ. ویسے بھی تم زیادہ دیر فضائل پڑھنے کے لیے آپ کی محبت کا شکریہ کہ آپ نے اتنی دیر مجھے ذکر میں بیان کو سماعت فرمایا. 11 سفر ہے، سورج غروب ہو گیا ہے، تاریخ کے مطابق نہیں ہو رہے گے. آج پہلا دن ہے عشرہ ذی النبیہ کا، پہلی سفر سے 10 سفر تک کا عشرہ حسین کی 4 سال کی کمسن شہزادی جناب سکینہ سے منصوب ہے. سکینہ بنت حسین کا کل بھی ماتم کیا آپ نے، دس دن تک کے ماتم کیا، بولے خدا قسم حلقہ دانا ہوا اور اب تک شہر بہن کا آغاز ہو گیا. حسین کی ماں جائی زینب، شریکت حسین، شہزادی زینب سلام اللہ علیہ کے مسائل پہ لگتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر خدیجہ نہ ہوتی تو اس لئے قدم آگے نہ پڑتا، اور اگر کربلا کے بعد زینب و سجاد نہ بڑھتے تو جو شریکہ حسین نے کربلا میں بچائی تھی وہ بھی نہ بچتی. حسین کی ماں جاری پہل زینب کربلا سے چلی، شہادت سے پہلے حسین نے زینب کا آواز دی، اے شریکت حسین میرے قریبا دیکھو یہ ہمارے 4 سال کی کم سے شہزادی سکینہ ہے، اس کا ہاتھ میں تمہارے ہاتھ میں پہ رہا ہوں، اے زینب میری بچی سے خبردار رہنا. روایتیں بتاتی ہیں کہ 11ویں محرم کو جب یہ قافلہ کربلا سے چلنے لگا ایک وقت ہوتا کہ جب شام نبی پر ہوئے زینب نے سکینہ کو تلاش کیا تھا کہ میرے ماں جائے، حسین نے کہا تھا اے زینب سکینہ سے بتا کرنا، سکینہ نظر نہیں آ رہی ہے. نشیب میں گئی سکینہ کو لے کے آئی، جب 11ویں محرم کو تمام سیدانیاں اونٹوں پہ بیٹھ گئی
تو سید ابن شمار کا موجودیا سب تھے حسین کی یتیمہ نہیں تھی حسین کی سکینہ نہیں تھی حاضروں کہ تم نے کہا دیں تصور ملتا ہے شہزادی سکینہ کی بھی شہادت کی تاریخ کل گزر گئی لائک بھوسے میں کبھی نہ رہ گئی ہو اس کی عرض کر رہا ہوں زینب نے شمار کیا سکینہ نہیں ہے زینب سمجھ گئی کہ کل تو پھوٹتی ہوئی تلاش کر تو پہنچی بھی سکینہ کہاں ہوگی کرتے سے رخصت ہونے کا وقت ہے نشیرت میں اپنے پیر سے بابا کی لاش سمجھتی ہوگی اچھا زینب نشیرت میں پہنچی دیکھا سکینہ اپنے بابا سے بیٹھ کر رہی تھی کہ بیٹی اٹھو حسین نے تمہیں ہمارے روان کیا تھا قافلہ کربلا سے کھانا ہے بے سکینہ چلو سب سوار ہو گئے میرے پھوپھی اما آپ جائیں گے ہم نہیں جائیں گے کہ بیٹی سب جا رہے اکیلے یہاں کیا کرو گی کہ پھوپھی اما ایک سوال کرو جواب دے گی سنا ہے بڑی سے بات ہے اے پھوپھی اما ایک سوال کرو جواب دے گی کہ پوچھو اے بیٹی پوچھو کیا پوچھنا ہے کہا تمہارے نانا کا صحابی تمہارے نانا کا صحابی ابو ذر پردیس میں مارا گیا تھا کہا مارا گیا تھا کہ اس کے ساتھ ایک اس کی چار سال کی بچی موجود تھی گلی کہا موجود تھی کہا اور کوئی تھا کہ کوئی نہیں تھا کہ اس کے باپ نے اپنی بیٹی سے کیا کہا تھا کہا ابو ذر نے کہا تھا یہ بچی ہماری رخصت کے بعد راستے پر بیٹھ جانا جو قافلہ جائے اس سے کہہ دینا صحابی رسول کا جنازہ بے غسلہ کا پتھر ہے اس میت کو دب کر دو کہ بیٹا پھر کیا ہوا تھا کہا مارے کے اشتر کا قافلہ گزرا جیسے اس بچے نے فریاد کی صحابی رسول کی لاش کو دب کر دیا کب بھی اما میں اسی لیے آ گئی ہوں میں راستے پہ بیٹھ جاؤں گی جو قافلہ گزرے گا اس سے کہوں گا کہ صحابی ہے صحابی رسول کی میں یہ دب کر دی گئی تھی نواز رسول کو میرے گور و کفن بڑا ہوا ہے میرے بابا کی لاش کو سپر بیٹھ گا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.